Zahe Muqaddar यहाँ है मन
منزل قدم قدم پر پہنچنا در پر تو کہنا کا سلام لیجے غلام آیا پہنچنا در پر تو کہنا تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں یہ کہنا کا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر ہیں لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا بلاوے کے منتظر ہیں لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا خدا کے جانے والے خدا تیرا حامیان گیباں اور آگے بتحا کے جانے والے نبی دے صد ان بھی ساتھ بن کر پیام درود و سلام آیا زہے مقدر حضور حق سے سلام آیا پیام آیا جھکا نظریں بچھاؤ پل کے ادب کا جھکاؤ نظریں بچھاؤ